السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پیارے اور عزیز دوستو، آج کا ویڈیو جو میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں یہ انتہائی اہم ویڈیو ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کو مکمل دیکھیں اور جتنی جلدی ہو سکے دوسروں تک پہنچانے کی ضرور کوشش کریں۔ دیکھیں، ایک بہت بڑی خبر آ رہی ہے اور خبر ہے آسٹریلیا سے۔ آسٹریلیا کی اس خبر نے ساری دنیا کے لوگوں کو ہلا کر کے رکھ دیا اور مسلمانوں میں خوشی کی لہر کے دیکھیے دوڑا دی، اور خصوصاً دیکھیے وہ لوگ جو اسلام کے دشمن تھے، خدا اور رسول کے دشمن تھے، ان کو ایک اس خبر نے جو ہے دیکھیے سوچنے پر مجبور کر دیا کہ وہ سوچیں کہ اسلام کتنا اچھا اور پیارا مذہب ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کتنے اچھے اور پیارے کے دیکھیے رسول ہیں۔ لہذا دیکھیے خبر ہے دینک بھاسکر کی، اس کی پیپر کی کٹنگ دیکھیے آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ میں پورا معاملہ آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں۔ دینک بھاسکر جو ہمارے دیش کا، ہمارے ملک کا بہت ہی مشہور پیپر ہے، اس نے دیکھیے لکھا کہ آسٹریلیا کے سائنسدانوں نے ابھی حال ہی میں، یعنی ابھی کل ہی کی بات ہے کہ آسٹریلیا کے سائنسدانوں نے ایک کھانے پینے کی چیز پر، جس کو کلونجی کہا جاتا ہے، کلونجی پر آسٹریلیا کے سائنسدانوں نے ریسرچ کیا اور انہوں نے دیکھا کہ اس میں کیا چیز کے دیکھیے موجود ہے۔ انہوں نے جب دیکھا تو وہ حیران رہ گئے، اور کہتے ہیں کہ کلونجی کے اندر شفا کا ایک خزانہ موجود ہے۔ کلونجی کے اندر شفا کا ایک خزانہ موجود ہے، اور دنیا کے جتنے سائنسدانوں تک یہ خبر پہنچی، سب کے دیکھیے حیران ہو گئے۔ لیکن مسلمان جو ہے اس خبر کو لے کر کے حیران نہیں ہے، اس لیے کہ یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے۔ مسلمان تو اس بات کو بہت زمانے پہلے سے کہ دیکھیے کہہ رہا ہے۔ دینک بھاسکر نے دیکھیے آگے کہا ہے کہ یہ کلونجی کا جو استعمال ہے وہ کئی ہزار برس سے ہو رہا ہے، یعنی ہزاروں برس سے اس کا یہ استعمال گھروں کے اندر ہوا کرتا ہے، لیکن اس میں جو ہے بہت طریقے کی شفائیں اللہ رب العزت نے رکھی ہیں۔ سائنسداں کہتے ہیں کہ جب ہم نے اس پر ریسرچ کیا تو اس کے ہر دانے میں شفا کا خزانہ پہنچایا گیا، شفا کا خزانہ دیکھا گیا، اس کے ہر دانے میں شفا کا خزانہ دیکھا گیا۔ اچھا دیکھیے، آئیے دیکھتے ہیں کہ حدیث پاک میں ہمارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے تعلق سے کیا فرمایا۔ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام دیکھیے ارشاد فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث پاک ہے۔ میرے آقا جو کہ دیکھیے آج سائنسداں کہہ رہے ہیں نا، میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کو آج سے 1450 برس پہلے کے دیکھیے فرمایا تھا۔ حدیث پاک میں دیکھیے فرمایا گیا، صحیح مسلم کی حدیث پاک ہے، حدیث نمبر ہے 5768۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کلونجی میں موت کے سوا ہر بیماری سے شفا ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، کلونجی میں موت کے سوا ہر بیماری سے شفا ہے۔ اے میرے غلاموں، اے مسلمانوں، اس کا ضرور استعمال کیا کرو، اس کو ضرور کے دیکھیے کھایا کرو کہ یہ ہر طریقے سے شفا کا باعث بنا کرتی ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ دیکھیں آج سائنسداں، اور یہ دیکھیے آج پہلا معاملہ نہیں ہے، بلکہ ایسی بہت ساری چیزیں ہیں کہ جس پر سائنسداں ریسرچ کر رہے ہیں اور یہ اس بات کو پہنچ رہے ہیں کہ جو چیز میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آج سے 1450 برس پہلے فرمائی تھی، آج بالکل کہہ دیکھیے وہ ہو بہو سائنسدانوں کی نظر میں بھی سچ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اور کیوں نہ ہو، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو دیکھیے آئیڈل ہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو آئیڈیل ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں دیکھیے ارشاد فرمایا، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کیا دیکھیے یہ ساری دنیا کے لیے، پوری انسانیت کے لیے آئیڈیل کا کیا دیکھیے آئیڈیل ہے۔ لہذا رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس نے فالو کیا وہ کامیاب ہو گیا۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، رب کعبہ نے دیکھیے ارشاد فرمایا، پارہ نمبر 21 سورہ احزاب، رب کعبہ ارشاد فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تحقیق کہ تمہارے نبی کی زندگی تمہارے لیے آئیڈیل ہے، رہنما ہے، تمہارے لیے بہترین کے دیکھیے سیکھنے کا ذریعہ ہے۔ لہذا اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین میں کس قدر کے دیکھیے اللہ رب العزت نے برکتیں رکھی تھیں، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین میں کس قدر برکتیں تھیں، کس قدر جو ہے دیکھیے اس میں فوائد تھے، اور ساری دنیا کے اندر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری دنیا کے لیے جو نسخے پیش کیے تھے نا، آج دنیا کا سب سے بڑا ڈاکٹر بھی، دنیا کا سب سے بڑا حکیم بھی، دنیا کا سب سے بڑا طبیب بھی وہ نسخے
پیش کرنے سے قاصر ہے. اور آج دنیا جس طریقے سے شفا پا رہی ہے اس میں بہت ساری اور حتی الامکان دیکھیں میں بتا دوں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ رزقیں ہیں جس سے دنیا کے دیکھیں چین سکون پا رہی ہے. اور خصوصاً سائنسدانوں نے جس چیز کا دعویٰ کیا ہے, سائنسداں کہتے ہیں کہ کرونا وائرس کے سنکرم سے بچنے کے لیے, یعنی کرونا وائرس کے انفیکشن سے اور خصوصاً پھیپھڑوں کے انفیکشن سے بچنے کے لیے کلونجی کا استعمال کیا جائے, کلونجی کا استعمال کیا جائے. یہ کرونا دیکھیے میں جو بتا رہا ہوں یہ اس دیہی بھاسکر کی اس کٹنگ کا, کہ دیکھیے اس پیپر کا معاملہ ہے کہ اس نے کیا کہا کہ سب سے زیادہ جو ہے کرونا وائرس کے پھیپھڑوں کی انفیکشن سے یہ کلونجی کے دیکھیے بچایا کرتی ہے. لہذا اللہ رب العزت نے اس میں بڑی برکتیں رکھی ہیں. میری آپ سے گزارش ہے کہ اس کا استعمال کریں. لیکن جو کہ دیکھیے مارکیٹ میں کیا کیا اس کے تعلق سے بک رہا ہے میں اس کو تو مشورہ نہیں دوں گا, لیکن جو صحیح معنی میں کلونجی ہے آپ اس کا استعمال کیجئے کہ اللہ رب العزت نے اس میں بے پناہ برکتیں اور بے پناہ کے دیکھیے شفا اللہ رب العزت نے اس میں رکھی ہے. لہذا رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پاک کو دوسروں تک ضرور کے دیکھیے پہنچائیں تاکہ دنیا سمجھ جائے کہ اسلام نے دنیا کو کل بھی آسانیاں دی تھیں, آج بھی کے دیکھیے اسلام آسانیاں دے رہا ہے. اور ساتھ ہی گزارش ہے کہ ہمارے کلپ کو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.